बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम माजरत के साथ और मैं हूं जवाद कमाल। मुल्क की सियासत में आजकल अपोजिशन के इस्तीफे और सेनेट इंतखाबात की गूंज है। हुकूमत की जानिब से सेनेट के इंतखाबात क़ब्ल अज़ वक्त और शो ऑफ हैंड के जरिए कराने का ऐलान किया गया। उसके बाद अपोजिशन इस फैसले को किसी सूरत कबूल करने के लिए तैयार नहीं है और हुकूमत की जानिब से यह भी इंदिया दे दिया गया कि सेनेट में अक्सरियत हासिल कर ली तो उसके बाद में ऐसी कानून साजी करेंगे कि अपोजिशन की चीखें निकल जाएंगी। जिसके जवाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा अयाज सादिक साहब ने आज स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा जब 150 इस्तीफे आएंगे तो फिर किस तरह की कानून साजी होगी और किस तरीके से असेंबली चल सकेगी, किस तरह फ्लोर चल सकेगा, ये एक बड़ा अहम और सवालिया निशान है। तो क्या सेनेट के इंतखाबात क़ब्ल अज़ वक्त होंगे? अपोजिशन सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेगी या नहीं लेगी? रजा रब्बानी साहब ने आज कहा कि शो ऑफ हैंड के जरिए इंतखाबात करवाने का जो हुकूमती फैसला है ये सेनेट के तस्वुर और तश्कील को तब बिल्कुल यकसर तौर पर तब्दील कर देगा। बहुत ज्यादा उन्होंने और भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। इसके अलावा अपोजिशन की जानिब से धांधली का बहुत ज्यादा वावेला किया जा रहा है। 2018 के इंतखाबात को मौजूदा अपोजिशन तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर जब हुकूमत ओपन बैलेट के जरिए सेनेट इंतखाबात करवा रही है तो उसमें हर्ज क्या है, इस पर अपोजिशन रहनुमाओं से बात करेंगे। और जो एक और अहम सवाल ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के असासे तलब किए गए हैं, असासों की तफसीलात मांगी गई हैं नैब की जानिब से। क्या वो आने वाले दिनों में नैब में उनकी कोई पेशी होने वाली है या नैब मजीद तगड़ा होने वाला है अगले 1 से 1.5 माह के दौरान? क्या होगा, इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया इस्लामाबाद स्टूडियो से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा काजी अहमद अकबर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से चौधरी नदीम खादिम साहब ने हमें ज्वाइन किया, जबकि स्काइप पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अखुंज़ादा चट्टान साहब ने हमें ज्वाइन किया। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। मैं अखुंज़ादा चट्टान साहब आपसे ही आगाज करना चाहूंगा। सेनेट इंतखाबात में अपोजिशन हिस्सा ले रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हम तो ये मौजूदा जो हुकूमत है उसको बिल्कुल बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है और हम तो चाहते हैं कि 31 जनवरी से पहले पहले ये इस्तीफा दे दें। अगर ये इस्तीफा नहीं देंगे तो फिर हम मजबूरन असम्बलियों से इस्तीफा देंगे और हम उस निज़ाम को मजीद नहीं चलने देंगे। इस हुकूमत ने मुल्क को जहाँ तक पहुँचा दिया है हर लेवल पे, एग्रीकल्चर में आप देख ले, आप टैक्स कलेक्शन में आप देख ले, खारजा पॉलिसी आप इस मुल्क का देख ले। मुल्क की सलामती की दो चीजें हैं, एक ये कि आपका मुल्क माशी लेवल पे मजबूत हो, दूसरा ये कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम हो। जब मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं हो, जब मुल्क में मईशत मजबूत नहीं हो, फिर मुल्क के सलामती का खतरा हो जाता है। तो ये हुकूमत मुल्क की सलामती का खतरा बन चुका है और हम कहते हैं कि सेनेट के इलेक्शन हो, आने वाले इलेक्शन हो, पहले इस हुकूमत को आप हटाई, क्योंकि ये एक हद दर्जे नालायक और नाअहल हुकूमत है। माफियाज उसको चला रही हैं। हम चीनी का क्या हाल हुआ, एक बार बेच दिया फिर खरीद लिया, गंदम का क्या हुआ, मेडिसिन का क्या हो रहा है, पेट्रोल का क्या हो रहा है। तो ये माफिया का हुकूमत है। फिर इनसे पहले जान छुड़ाए, इसके बाद आइन के मुताबिक इलेक्शन हो, चाहे सेनेट का हो, कौमी असेंबली का हो, और सिस्टम आगे बढ़े। काजी अहमद अकबर साहब, माफियाज की हुकूमत है, पहले इस हुकूमत का खात्मा होना चाहिए, फिर कानून साजी भी होती रहेगी, फिर ही सिस्टम आगे बढ़ेगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाद, बहुत शुक्रिया आपका। हैरानगी होती है कि आज हमारी हुकूमत को वो लोग माफियाज कह रहे हैं जिनको सुप्रीम कोर्ट जो है वो सर्टिफाइड माफियाज डिक्लेयर कर चुकी हुई है। वो लोग आज हमारी हुकूमत की परफॉर्मेंस के ऊपर बात कर रहे हैं जिनकी हुकूमतों को सुप्रीम कोर्ट ने और बाकी इदारों ने सर्टिफाइड कमीशन सीकर्स करार दिया। और ये देखें, ये एक जर्नल ब्लैंकेट स्टेटमेंट दे देना, जिस तरह चट्टान साहब ने दी, मेरे बड़े भाई हैं, कि जी टैक्स कलेक्शन, एक टैक्स कलेक्शन को उठा लें। 8 दिसंबर के बाद क्यों नहीं डेट एक्सटेंड की गई? बिकॉज गवर्नमेंट ने पिछले 12 साल में पहली दफा अपनी टैक्स रिटर्न्स की जो टारगेट्स थी वो अचीव कर ली। कोविड के पोस्ट कोविड सिचुएशन के बावजूद इस टाइम पे 4.5% ज्यादा टैक्स कलेक्शन हुई ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर। कंपेयर कर लें 2015 के साथ तो 12% से ज्यादा टैक्स कलेक्शन हमारी हुकूमत ने की। LSM लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 7.5% से ग्रो कर रही है, पूरी दुनिया में नीचे आ रही है। एक्सपोर्ट्स हालात आपके सामने है। सियालकोट की इंडस्ट्री
اور فیصل آباد کی انڈسٹری میں اس ٹائم لیبر جو ہے وہ شارٹ ہو گئی ہوئی ہے. امریکہ سے ہمارے دوست فون کر کے ہمیں بتاتے ہیں کہ بڑے عرصے بعد جب ہم ریٹیل سٹورز میں جاتے ہیں تو ہمیں پاکستان، میڈ ان پاکستان دیکھ کے فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہماری پروڈکٹس مارکیٹ میں آ گئی ہیں. 45% کمپنیاں پچھلے ایک کوارٹر میں ایئر آن ایئر زیادہ رجسٹر ہوئیں. شوگر اور ویٹ جو ان کو ایک بڑی دوبارہ ایک کھیل ملا ہوا ہے کھیلنے کے لیے، 45% اس کی پرائس ہم نیچے لے کر آئے. مجھے بتائیں کہ یہ کون سی پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں اور کون سی ایسی پرفارمنس تھی جو ہم نہیں دے پا رہے. ہماری نئی حکومت تھی، نئے لوگ تھے، اس کے باوجود الحمدللہ آج پاکستان کو ہم اپنے پیروں پہ کھڑا کر چکے ہوئے ہیں. آج پاکستان کا اکاؤنٹ سرپلس میں جا رہا ہے. آج آپ نے دیکھا کہ ڈان کی اخبار میں ایک آئی کہ 45% سے ڈیٹ بڑھ گیا. اس کے اوپر بھی میں تھوڑا سا لوگوں کو اتنا پازیٹیو ہے قاضی صاحب، تو پھر اپوزیشن کو جو تحریک چلا رہی ہے وہ تحریک چلا لینے دیں. سینٹ انتخابات قبل از وقت کرانے کی کیا نوبت آ گئی حکومت؟ سر دیکھیں یہ سیاست کا کھیل ہے جواد صاحب. ایک پتہ یہ کھیلیں گے تو ایک پتہ ہم بھی کھیلیں گے. میں نے آپ کے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ یہ ایک سرپرائز دیں گے، ہم ان کو 3 سرپرائزز دیں گے. انہوں نے ایک پتہ کھیلا اور انہوں نے ایک ڈیٹ اناؤنس کی. جس طرح ابھی چٹان صاحب فرما رہے تھے کہ استعفیٰ لینے نکلے تھے عمران خان کا اور اب استعفیٰ دینے لگے اپنے. یہ قصہ شروع ہوا تھا زبیر عمر صاحب کے ترلوں سے، پھر آیا مذاکرات پہ. اب اگلا فیز جو قوم دیکھے گی وہ پھر ترلوں کا شروع ہونے لگا ہے. یہ آپ تماشا دیکھیں کہ یہ کہانی کس طرف جا رہی ہے. سینٹ کا الیکشن اگر ہم 1 مہینہ پہلے کروا رہے ہیں تو ہم ایک لیگل اپنی جو ہمارے پاس فیسلٹی موجود ہے اس کو اویل کرنے جا رہے ہیں اور ہم سپریم کورٹ کو انوالو کر رہے ہیں. اگر سپریم کورٹ کہتی ہے کہ آپ ارلی الیکشن سینٹ کا نہیں کروا سکتے تو فیئر آف ہم نہیں کروائیں گے، ہم اپنی ڈیٹ پہ الیکشن کروا دیں گے. لیکن یہ ان کی بھول ہے. چودھری صاحب سب سے بڑا اور اہم سوال وہ یہ کہ اپوزیشن سینٹ انتخابات میں حصہ لے گی یا نہیں لے گی؟ یہ سوال آپ نے مجھ سے کیا جی. چودھری ندیم صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم جی. الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ. میں شکریہ ادا کرتا ہوں جی آپ کا، آپ کے چینل کا، کہ آپ نے مجھے یہاں پہ موقع دیا کہ میں اپنی پارٹی کا نقطہ نظر جو ہے وہ بیان کر سکوں. اور میں اپنے بھائی چٹان صاحب کو بھی اور قاضی صاحب کو بھی ویلکم کرتا ہوں یہاں پہ کہ ہمیں اکٹھے بیٹھ کے موقع ملا ہے کہ ہم اپنا نقطہ نظر جو ہے وہ بیان کر سکیں. دیکھیں جہاں تک رہی بات کہ سینٹ کے الیکشن میں اپوزیشن جو ہے وہ حصہ لے گی یا نہیں لے گی، دیکھیں ہمارا ایک آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت اپوزیشن ایک پلیٹ فارم سے اسٹرگل کر رہی ہے اور پوری کی پوری اپوزیشن بلکہ اس ملک کی عوام جو ہے وہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ نااہل ہے اور انہوں نے کچھ بھی ڈیلیور نہیں کیا، یہ کچھ بھی ڈیلیور نہیں کر سکے. تو ہم تو یہی چاہ رہے ہیں کہ یہ مہربانی کریں، اس ملک کے اوپر مہربانی کریں، اس ملک کی غریب عوام، بے بس عوام کے اوپر مہربانی کریں اور یہ حکومت جو ہے اس کو چھوڑ کے چلے جائیں اور شفاف الیکشن جو ہے ہونے چاہیے. ہمارا تو یہ موقف ہے. آپ الیکشن کی بات کر رہے ہیں، اگر یہ بات ہوگی تو میرا خیال ہے ہمیں یہ اسٹرگل ہی نہیں کرنی چاہیے اگر ہم نے الیکشن میں حصہ لینا ہے. اب نوبت تو یہاں تک آن پہنچی ہے کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ استعفے دینے پڑیں گے اور پوری کی پوری اپوزیشن اللہ کے فضل و کرم سے اس بات پہ اتفاق کر رہی ہے، متحد ہے، بلکہ آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ تمام یہی تو رولنگ پارٹی کہہ رہی ہے کہ آپ لوگ تو استعفیٰ لینے آئے تھے پرائم منسٹر صاحب کا، اب اپنے استعفے دینے جا رہے ہیں. نہیں دیکھیں جی ہمارے پاس اس کے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے. ان کو اپنی اخلاقی ذمہ داری نظر نہیں آ رہی، ان کو اخلاقیات کے سپیلنگ نہیں میرا خیال آتے وزیر اعظم صاحب کو. اب ان کو چاہیے وزیر اعظم صاحب کو جو ملکی حالات ہیں ہے نا، آپشن تو پھر اور بھی ہوں گے، ایٹم وہ بھی پہلے چلا دینا ہے، یہی آپشن اب آخری بچا آپ لوگوں کے پاس. نہیں دیکھیں جی یہ اب ملک کے حالات دیکھ لیں نا، ہم ملک کے حالات کو دیکھ کے یہ کر رہے ہیں. اس میں ہمارا میں کوئی ذاتی پارٹی کا فائدہ نقصان نہیں ہے. دیکھیں ملک کا فائدہ اور نقصان ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک یا تو آپ حکومت رکھ لیں یا پھر ملک کو رکھ لیں، ایک چیز رکھ لیں. اب سینٹ الیکشن میں جا رہے ہیں آپ لوگ. دیکھیں جی یہ پارٹی پالیسی ہے، ابھی میں اس پہ کوئی بات نہیں کر سکتا. یہ پارٹی پالیسی ہوگی، میرا خیال ہے مجھے نہیں لگتا کہ سینٹ الیکشن میں پوری کی پوری اپوزیشن جو ہے وہ جائے گی. آئی ڈونٹ تھنک سو. ٹھیک. اخوندزادہ چٹان صاحب، شو آف ہینڈ کے ذریعے جو ہے وہ انتخابات کروانے جا رہی ہے حکومت، اس پر اظہر ربانی صاحب نے کافی سخت رد عمل دیا. انہوں نے کہا کہ یہ تو سینٹ کے تصور اور تشکیل کو ہی تبدیل کر دے گا. اوپن بیلٹ کے ذریعے کوئی غیر قانونی تو نہیں ہوگا اگر انتخابات ہو بھی جاتے ہیں اور سپریم کورٹ اس کی تشریح کر بھی دیتی ہے تو. دیکھیے جی یہ لوگ پتہ نہیں کس طرح کے لوگ ہیں، کس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ان لوگوں کو سسٹم کا نہیں پتا کہ سسٹم کس طرح چلتا ہے. سینٹ کا الیکشن آپ کس طرح شو آف ہینڈ سے کریں گے؟ وہاں پہ تو ایک ممبر کئی لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں.
टेक्नोक्रेट्स को वोट देते हैं, अकलियत को वोट शो देते ऑफ हैं, हैंड की खवातीन को अटॉर्नी वोट जनरल ऑफ देते पाकिस्तान हैं। की जानिब से इसकी फिर भी तशरीह कर दी गई है कि ओपन बैलेट इसका मतलब है, उनका जो मतलब है शो ऑफ हैंड के जरिए सेनेट इंतखाबात करवाने का, वो ओपन बैलेट के जरिए करवाने अभी तक तो ये वो शो ऑफ हैंड कह रहे थे ना। अगर ओपन बैलेट से भी करना चाहते हैं तो एक सिस्टम होता है, एक तरीका होता है, अपोजिशन के साथ बैठना पड़ता है, इनके साथ बहस करना पड़ता है, फिर असेंबली उनसे मंजूर करना पड़ता है। इस तरह तो नहीं होता है कि आप एक ऑर्डिनेंस के जरिए और या सुप्रीम कोर्ट के जरिए आप ये करेंगे। ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट इसको ये नहीं कहेगा कि ये हर साल जो कौमी और सूबाई असेंबली के हर 5 साल बाद कितने अरबों रुपए लग जाते हैं और असेंबलियां बन जाते हैं। तो अगर आप 2016 के इंतखाबात का बलदियाती इंतखाबात का हवाला दिया जा रहा है, तो ये सुप्रीम कोर्ट का मसला नहीं है, ये सियासी मसला है, ये सेनेट का मसला है, ये सूबाई असेंबली का मसला है, ये कौमी असेंबली का मसला है। और इन लोगों के पास टाइम था, इन लोगों के पास 3 साल इन लोगों के हो रहे हैं। ये इस तरह के खुशकिस्मत लोग हैं कि एस्टेब्लिशमेंट मुकम्मल तौर पे इनका साथ दिया, अदलिया ने इनका साथ दिया, मीडिया ने साथ दिया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और बिलावल साहब ने कहा कि इमरान खान आप कदम बढ़ाए, हम आपके साथ हैं। इसके बावजूद मुल्क के हालात क्या है? मेरे भाई काजी साहब का बहुत एहतराम है, लेकिन यह है कि ऐसे डेटाई से तो झूठ नहीं बोलना चाहिए। भाई कहा आप 45% चीनी को कम लाए। चीनी का कीमत जब ये हुकूमत हमारा हुकूमत खत्म हो रहा था तो 50 रुपए का था, जब नवाज शरीफ का हुकूमत खत्म हो रहा था तो 55 रुपए का था। यानी इस 5 साल में नवाज शरीफ की हुकूमत में 5 रुपए इसमें इजाफा हुआ था। अभी चीनी मिल रहे हैं, जो क्रशिंग शुरू हुआ है, बाहर से चीनी मंगवाए, इसके बावजूद 91 रुपए फी किलो मिल रहे हैं। मेरे ख्याल से जो लोग घर में राशन लाते उनको पता है आटा कहाँ पे, हम एग्रीकल्चर मुल्क है, चीनी हम बाहर से मंगवाते हैं, आटा हम बाहर से मंगवाते हैं, आलू टमाटर हम बाहर से मंगवाते हैं। सवाल ये था कि सेनेट का तस्वुर और तश्कील कैसे तब्दील हो जाएगा ओपन बैलेट के जरिए सेनेट इंतखाबात करवाए जाएंगे। और अमेरिका के बदतरीन ताल्लुकात थे, लेकिन हम दोनों के बहुत अच्छे दोस्त थे। ईरान और सऊदी के बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। अब इस्लामी बिरादर ममालिक ने हमें छूट दिया, हमारे इकानमी अफगानिस्तान से पीछे चले गई। प्राइम मिनिस्टर साहब यूएई के दौरे पर हैं, ये खुदा चढ़ान साहब, प्राइम मिनिस्टर इस यूएई में तमाम सपोर्ट के बावजूद ये हुकूमत नहीं चला, ये चलने वाला हुकूमत नहीं है। वजीर खारजा शाहमहमूद कुरैशी साहब इस वक्त यूएई में मौजूद हैं। जितना जल्दी हम इनसे अपना जान छुड़ाएंगे, से बात हुई है, लीडरान से बात हुई है, दफ्तर खारजा की जानिब से इस पर एक एलामिया भी जारी किया गया। आप कह रहे हैं हमारे इस्लामिक जो दोस्त थे उन्होंने हमें छोड़ दिया। वजीर खारजा साहब आजकल इस्लामी मुल्कों के दौरे पर ही। चौधरी साहब, आप क्या समझते हैं, किस तरीके से ये जो रजा रब्बानी साहब का स्टेटमेंट है कि सेनेट का तस्वुर और तश्कील कैसे तब्दील हो जाएगा ओपन बैलेट के जरिए अगर इंतखाबात होने जाए? देखिए जी, ओपन बैलेट की जहां तक बात है, मैं आज सही बात करूं, मैं इस चीज के खिलाफ नहीं हूं। मैं ये चाहता हूं कि ओपन बैलेटिंग होनी चाहिए। जो हार्स ट्रेडिंग होती है, और ये जो मैं बिलखसूस एस्टेब्लिशमेंट का जिक्र करूंगा कि वो अपना प्रेशर डाल के लोगों की सियासी वाबस्तगियां जो हैं वो तब्दील कराते हैं, जैसा कि अभी सेनेट इलेक्शन में हुआ था। मैं इसके खिलाफ नहीं हूं, मैं नहीं ये कहता, मगर इसके लिए लेजिस्लेशन लेके आए। इसका एक तरीकाकार है, आपके पास एक प्लेटफॉर्म मौजूद है, आपके पास पार्लियामेंट मौजूद है, सेनेट है आपके पास, आप लेजिस्लेशन लेके आए। इतनी जल्दी में करने की जरूरत क्या है? इनको सिर्फ और सिर्फ ये नजर आ रहा है कि ये जाने वाले हैं और जाने से पहले पहले ये कोई ऐसा काम कर लें कि सेनेट के अंदर इनकी जो है वो अक्सरियत हो जाए। इसके लिए ये करें, इससे पहले काम थे, इनका काम बनता था कि अपोजिशन के साथ मिलके लेजिस्लेशन करते हैं। क्योंकि आप माजी को कोई इंटरव्यूज निकाल लें हमारे लीडर्स के भी, तो वो भी ये कहते थे कि जो ओपन वोट है, ओपन बैलेट है जो होना चाहिए, मगर वो तरीकाकार के तहत होना चाहिए, वो उसके लिए लेजिस्लेशन होनी चाहिए। मगर ये इनको पता नहीं क्या जल्दी पड़ गई है। मेरा ख्याल है इनको चाहते आप लोग भी यही थे जो होने जा रहा है, तो फिर हर्ज क्या है अगर सुप्रीम कोर्ट इसकी तशरीह कर दे और हुकूमत भाई मेरा भाई प्रॉपर थ्रू चैनल करे ना। ये तो कोई तरीका नहीं है कि आप उसमें लेजिस्लेशन लेके आए ना, ऑर्डिनेंस लेके आते हैं आप, ये तो तरीका नहीं है ना। इतनी जल्दी क्या है? ठीक, 2 महीने वेट कर लेना। जल्दी सेनेट का इलेक्शन करा रहे हैं तो 2-3 महीने बाद करा लें। ठीक, ब्रेक पर इसमें कोई हर्ज तो नहीं है। काजी अहमद अकबर साहब से इसका जवाब लेंगे कि जल्दी किस बात की है सेनेट के इंतखाबात कराने की, और धांधली का शोर मचाने वाली जो अपोजिशन है पिछले 2.5 साल से, वो अब शो ऑफ हैंड या ओपन बैलेट के जरिए सेनेट के इंतखाबात जो होने जा रहे हैं उससे भाग क्यों रही है,
اور حکومت جو یہ کہہ رہی ہے کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے شفافیت کا نظام لانا چاہتے ہیں، تو کیا شفافیت برقرار رہے گی اوپن بیلٹ کے ذریعے بھی؟ ایک بریک کے بعد پر بات ہوگی۔ ویلکم بیک۔ قاضی احمد اکبر صاحب، اتنی زیادہ جلدی کیا آپ لوگوں کو سینٹ انتخابات کروانے کی؟ ایک مہینے سے کیا فرق کیا پڑ جائے گا اپوزیشن کا؟ ایک تو یہ بڑا اہم سوال ہے، اور دوسرا یہ کہ تھرو پراپر چینل کیوں نہیں آپ لوگ آ رہے ہیں؟ اپوزیشن کو ساتھ بٹھائیں، بات کریں، لیجسلیشن کریں، اور پھر قبل از وقت انتخابات بھی کروا لیں، شو آف ہینڈ یا پھر اوپن بیلٹ کے ذریعے کروا لیں۔ کم از کم اپوزیشن کو تنقید کا موقع تو نہیں ملے گا؟ دیکھیں جواد صاحب، پرائم منسٹر صاحب نے ان کو متعدد بار کہا کہ جی آپ نیشنل اسمبلی میں آ جائیں اور ہم لوگ بیٹھ کے جو ایک نیشنل فورم ہے اس کے اوپر ایک نیشنل ڈائیلاگ کر لیتے ہیں، اور چیزوں میں کچھ نہ کچھ انڈرسٹینڈنگ این آر او سے ہٹ کر، کرپشن کے چارجز اور کرپشن کے جو کیسز ہیں ان سے ہٹ کر ہر ٹاپک کے اوپر حکومت بات کرنے کے لیے تیار ہے۔ ان لوگوں نے کہا جی نہیں، ہم تو 31 جنوری کو پہلے استعفے پہلے دینے تھے، پھر جب دیکھا کہ لاہور والا جو پی ڈی ایم کا جلسہ تھا اس سے ایکسپیکٹیشنز بڑی ہائی تھیں، اس کے مقابلے میں جلسہ بڑا کمزور ہوا، تو انہوں نے اپنی جو استعفوں کی ڈیٹ تھی وہ بھی ایکسٹینڈ کر دی۔ چلیں وہ آ گئی، جب 31 جنوری کی ڈیٹ آئی تو اسی کی مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے سینٹ کا الیکشن 1 مہینے پہلے کر دیا۔ سیاست ہے، ایک طرف 11 جماعتیں اپنا مکس اچار پیش کر رہی ہیں قوم کو، اور ایک طرف ہم بیٹھے ہوئے ہیں، تو مطلب ہم بھی اپنی لیول کی سیاست کھیل رہے ہیں، وہ بھی اپنے لیول پہ کھیل رہے ہیں، تو یہ سیاست کا حصہ تھا۔ ہم اس کو 1 مہینہ پہلے لے کے گئے، لیگیلٹی اجازت دیں گی تو الیکشن ہوگا، نہیں دیں گی تو نہیں ہوگا۔ شو آف ہینڈ سے مراد یہ تھا کہ ٹریسیبل ووٹس ہونی چاہیے۔ ٹریسیبل ووٹ کیوں ہونی چاہیے؟ آج تک پاکستان کی تاریخ میں حصہ نہیں لیتی تو جی جواد صاحب، پھر سینٹ انتخابات ہو جائیں گے، حکومت پھر کیا کرے گی؟ اپوزیشن کے استعفے اگر پہلے آ جاتے ہیں، ایاز صادق صاحب نے کہہ دیا آپ لوگ لیجسلیشن کا، جس طریقے سے شیخ رشید صاحب نے کہا کہ ایسے ایسے قانون پاس کروائیں گے کہ ان کی چیخیں نکل جائیں گی، تو اس کے جواب میں ایاز صادق صاحب نے بھی کہا کہ جب 150 استعفے آ جائیں گے تو پھر آپ لوگ کیسے سینٹ کے انتخابات کرائیں گے، اور پھر کس طریقے سے آپ لوگ قانون سازی کر سکیں گے؟ آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان میں کون سی جگہ پہ کون سے قانون میں لکھا ہوا ہے کہ اگر اتنے لوگ استعفیٰ دے دیں گے؟ ہاں، یہ چیز بڑی کلیئرلی قانون میں مینشنڈ ہے، رولز آف بزنس سے مینشنڈ ہے کہ اگر 172 کی اسٹرینتھ جو حکومت موجود ہے وہ اس کو مینٹین کر سکتی ہے، 84 کا کورم اگر مینٹین کر سکتی ہے، تو اس کے علاوہ پورا ہاؤس مستعفی ہو جائے۔ الیکشن کمیشن کے پاس اختیار ہے، حکومت ان کو خرچہ دے گی، وہ بائی الیکشن کروا دیں گے۔ اب میرا تو سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ یہ لوگ جب استعفے دے دیں گے، اس کے بعد بائی الیکشن اناؤنس ہو جائیں گے، تو پھر یہ دوبارہ بائی الیکشن لڑنے کے لیے آئیں گے، تو یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ ایک عجیب کنفیوژن کا شکار ہیں، انہیں خود نہیں پتا۔ 11 جماعتیں بشمول 3 اہم اور بڑی جماعتیں انتخابات میں حصہ ہی نہیں لیں گی، تو پھر انتخابات کیسے ہو سکیں گے قاضی صاحب؟ جواد صاحب، بات یہ ہے کہ یہ اس سے پہلے بھی پاکستان کی ہسٹری میں ایسا ہوا کہ اس میں پیپلز پارٹی نے بھی جو تھا وہ انتخابات سے بائیکاٹ کیا، اور جماعتیں بھی کرتی رہیں، تو الیکشن تو پھر بھی ہوتے رہے، الیکشن اس دفعہ بھی ہو جائیں گے۔ یہ تو اچھی بات ہے، جو چھوٹی ریجنل جماعتیں ہیں ان کو اوپر آنے کا موقع ملے گا، ان کو ریپرزنٹیشن ملے گی، اس میں ایسی کون سی حرج والی بات ہے؟ اگر کوئی قانونی طور پہ دیکھیں، ایک بات ہے کہ جی سچویشن پریکٹیکلی کیا ڈیمانڈ کرتی ہے، ایک بات ہے قانون۔ آج میں اور آپ جب بات کر رہے ہیں تو ہم لیگل فریم ورک کے اندر بات کر سکتے ہیں۔ جس دن یہ استعفے دے دیں گے، میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، دے دیں گے، اس دن ہم ان سے بات کریں گے، اس دن ہم دیکھیں گے کہ اب آگے کیا کرنا ہے، اس کی ہم نے بھی تیاری کچھ نہ کچھ کر کے رکھی ہوئی ہوگی۔ آج جب ہم بات کر رہے ہیں تو آج لیگل فریم ورک یہ بات کہتا ہے کہ 150 چھوڑ کے 170 سیٹوں سے یہ استعفیٰ دے دیں، ہم بائی الیکشن کروا دیں گے۔ بائی الیکشن کروا دیں گے۔ اور خود زیادہ چٹان صاحب، دھاندلی کا بہت زیادہ شکایت کی جا رہی ہے اپوزیشن کی جانب سے، بلکہ موجودہ اپوزیشن تو 2018 کے انتخابات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو پھر اوپن بیلٹ کے ذریعے اگر سینٹ کے انتخابات ہونے جا رہے ہیں تو حرج کیا ہے؟ جی حرج تو جو بھی قانون سازی ہوگی اور اس پہ بحث ہوگا، کوئی حرج نہیں ہوگا۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ اس کو شفاف بنانا چاہتے تو یہ پبلک کے ذریعے کرے، عام ووٹ کے ذریعے سینٹ کا آپ الیکشن کریں، سینٹ کو اختیارات دے دے۔ سینٹ کا وہاں پہ ایک بل پڑا ہے کہ ان کو کیا کیا اختیارات چاہیے، بجٹ پہ ان کو کیا چاہیے، وزیر اعظم کے منتخب کرنے پہ کیا چاہیے، تو وہ بھی ہونا چاہیے ہونے، لیکن پک پوائنٹ تو نہیں کرنا ہے نا۔ اگر آپ نے قانون سازی کرنی ہے تو بیٹھ جاتے ہیں الیکشن پہ، جو قانون سازی ہے وہ سارے جو چاہیے وہ کرنا چاہیے۔ اپنے مفاد کا چیز تو آپ نہیں نکال سکتے کہ آپ اس بار آپ کو خطرہ ہے کہ آپ کے امتیاز آپ سے ناراض ہے
क्योंकि हुकूमत तो आप अपने ATMs के जरिए चला रही हैं, जो मुंतखब लोग हैं वो आपके लोगों को वोट नहीं दे रहे हैं, क्योंकि टिकट तो आप वर्कर को नहीं दे रहे हैं, टिकट तो आप बेच रहे हैं। जो 50 लाख का चिक काटेगा शौकत खानम के नाम पे, तो फिर आप उसको टिकट देंगे तो उसको आपका MPS टिकट नहीं देगा। तो ये जो सब कुछ हो रहा है ये अपने मफाद के लिए हो रहा है। और मेरा भाई जो कह रहे हैं कि बाई इलेक्शन होगा और ये होगा वो होगा, तो मेरे भाई अभी तक 4 सूबाई असम्बली के हल्के खाली है और एक कौमी असम्बली का हल्का खाली है। अभी तक इस पे इलेक्शन नहीं हुआ, 2 महीने इस पे ज्यादा हो गए। तो जब 400-500 इस्तीफे आ जाएंगे तो इसके बाद इलेक्शन नहीं होगा, देखा जाएगा। आप लोगों ने तो वादे पहले भी बहुत किए थे, 1 करोड़ नौकरियों का भी वादा था, 50 लाख घरों का भी वादा था, IMF के पास न जाने का, खुदकशी का भी वादा था। बातें तो आप लोग बहुत करते हैं, फिर इस पे अमल कितने करते हैं वो तो बाद में पता चलेगा कि ये कितना आसान है। आप लोगों को तो हुकूमत चलाना भी बहुत आसान था कि 2 अरब इसके मुंह पे मार देंगे, 2 अरब इसके मुंह पे मार देंगे और जर्मनी से लोग यहाँ पे रोजगार के लिए आएंगे, ये वो बातें थी। फिर इस पे अमल करना पता चल गया ना कि मुल्क चलाना कितना मुश्किल काम है। इसके बावजूद कि एस्टेब्लिशमेंट, मीडिया, अपोजिशन और अदालतों ने, हम तो इस इशू को भी ट्रांसफर करते थे, वहां से सोमोटो आ जाता था। तो इन तमाम सपोर्ट के बावजूद मुल्क चलाना कितना मुश्किल है, आप लोग नहीं चला सके। तो ये दावे करना कि हम, लेकिन हमारे एक बात को तक़वियत पहुंचते हैं, इसका तशरीह हो जाता है। हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं कि भाई आईन पे अमल दरामद होना चाहिए और आईन के अंदर जिसके पास जो इख्तियारात है वो करे। हुकूमत कौन है जो सेनेट का इलेक्शन करेगा? ये काम है इलेक्शन कमीशन का, कि इलेक्शन कमीशन अनाउंस करेंगे कि उन्होंने इलेक्शन कब करना है। और अगर आईन में है 227 में लिखा है कि अगर इलेक्शन कमीशन हुकूमत खुद अनाउंस नहीं करेगा, खुलासा हुकूमत इलेक्शन तो क्यों कर सकते हैं? फिर इसका जवाब देना पड़ेगा कि कौन सा क़यामत आ गया, ऐसा क्या हो गया, ऐसा क्या आईनी बहरान पैदा हो रहा है कि इलेक्शन कमीशन 1 महीने इलेक्शन को आगे करना चाहते हैं। तो ये तमाम इदारे अपने मर्जी से चलाना चाहते हैं, इनका सबसे नाकाम भी यही है। और किस तरीके से नेब के इदारे के साथ क्या किया, नेब की चेयरमैन का वीडियो चलाया, दूसरे सुप्रीम कोर्ट के जज पे के साथ। बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट है। चौधरी साहब, आपसे भी जवाब लेना चाहूंगा, फिर मुझे ब्रेक पर जाना है। सवाल यह है कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने कहा है कि एक तो सरप्राइज ऑपोजिशन को मिल गया सेनेट के हवाले से, हुकूमत ने जो अपना मौके पेश किया है कि वो कबल वक्त, और इसके अलावा शो ऑफ हैंड या ओपन बैलेट। जिस दिन आप लोग इस्तीफे लेकर पहुंचेंगे इससे भी बड़ा सरप्राइज मिलेगा आप लोगों को। तो अब इस्तीफे लेकर अगला सरप्राइज देखने का इरादा है आप लोगों का? जी बिल्कुल, हम सरप्राइज देखने के लिए तैयार हैं जी इनका। मैं तो ये कहूंगा, काजी साहब फरमा रहे थे कि जब ये इस्तीफे देंगे तो हम इनको उससे बड़ा सरप्राइज देंगे और हम उसके बाद बताएंगे। तो मेरा भाई, अगर आपके पास कोई बात है तो पहले ही बता दें, यहाँ पे बैठे हुए यहाँ ही बता दें। और दूसरी बात इन्होंने की, मैं इनकी एक बात का जवाब दूंगा कि सारी की सारी अपोजिशन जो है जी मिक्स अचार पेश कर रही है। मेरी इनसे गुजारिश है, देखें जी, अगर हम मिक्स अचार पेश कर रहे हैं तो मेरा भाई आप भी कोई फ्रूट चाट अवाम को कोई नहीं पेश कर रहे। जो कुछ आप कर रहे हैं ना, मेरा ख्याल अचार से भी बुरा है। लोग तंग आ चुके हैं, आपने को प्लेट में रख के या ट्रे में रख के कोई फ्रूट चाट नहीं लोगों को दे रहे, और सरप्राइज देना चाहते हैं तो दे लें जी। मुल्क के साथ और कितना खेलना है इन लोगों ने। देखें, इस वक्त मुल्क की सलामती की बात है, मुल्क की खुशहाली की बात है। बात पीपल्स पार्टी या मौलाना साहब की या हमारी या बाकी 11-12 जमातें जो अपोजिशन की है उनकी नहीं है। ये मुल्क की सलामती और बका की बात है। मुल्क की माशी हालत को हम देख रहे हैं, लोगों को देख रहे हैं कि लोग किस तरीके से जिंदगी गुजार रहे हैं। आज लोग कोई चीज खरीदने जाते हैं तो उनकी पहुंच से बाहर हैं चीजें, बल्कि मैं नहीं खरीद सकता। एक जो मिडिल क्लास का बंदा, हम मिडिल क्लास के लोग हैं, हम कोई बहुत अरबपति आदमी नहीं है। मैं ईमानदारी से कह रहा हूं कि हमारे लिए मुश्किल हो गया है इस जमाने में अपना गुजारा करना, इस दौर में। ये जो 2.5 साल हो गए हैं। ठीक, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब के असासों की तफसीलात नैब की जानिब से तलब की गई हैं, तो आने वाले दिनों में क्या नैब की कार्रवाइयां मजीद बढ़ सकती हैं? अपोजिशन रहनुमाओं के गिर्द घेरा क्या वाकई में तंग होने वाला है? एक ब्रेक के बाद पर बात। वेलकम बैक। मौलाना फजलुर रहमान साहब के असासों की तफसीलात तलब की गई हैं। काजी अहमद अकबर साहब, मैं इस पर बात करूंगा अपोजिशन के रहनुमाओं से। पहले तो चौधरी नदीम साहब ने एक चुटकुला छोड़ा था या एक तंज किया था, वो ये कि आप बार बार ये कह रहे हैं, हुकूमत के तमाम लोग ये कहते हैं कि ये 11 जमातों पर मुश्तमिल मिक्स अचार है, तो फ्रूट चाट तो आप लोग भी पेश नहीं कर रहे। ये चौधरी साहब ने
آپ کے لیے ایک طنز بھرا جملہ تھا، اس کا جواب کیا دیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو یہ فروٹ چاٹ پچھلے 35 سال میں پاکستانی قوم کو کھلاتے رہے ہیں وہ بھی آج ہم دیکھ رہے ہیں اور پوری قوم اس بات کی گواہ ہے. اور جو دودھ اور شہد کی نہریں انہوں نے نکالی وہ بھی ہم نے دیکھی، اور ہم بھی اسی ملک میں پلے، اسی ملک میں بڑے ہوئے، اور یہ ساری ہم نے معاملات ارتقا ہم دیکھتے رہے. آج یہ ملک اگر پی آئی اے آج تباہ ہوئی ہوئی ہے، ایس این جی پی ایل ختم ہوئی ہوئی ہے، ایس ایس جی پی ایل ختم ہوئی ہوئی ہے، سٹیل مل بند ہوئی ہوئی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے بند کی تھی. آج اگر سرکاری ادارے جو ہیں ان میں کرپشن اور لوٹ مار اور پورے سسٹم کے اندر ایک انفیسٹڈ جسے کہتے ہیں کہ ایک سسٹم ہے آف کرپشن، تو کیا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت پیچھے رہی ہے اور وہ یہ سسٹم اس ملک کو دے کر گئی ہے؟ وہ یہی دو بیٹھے میں ہیں، کبھی انہوں نے حکومت کی، کبھی انہوں نے حکومت کی، اور یہ تحفہ ہمیں دے کر چلے گئے. ہم تو اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے دوسری بات یہ کہ بائی الیکشن کی اخونزاد صاحب نے بات کی، شاید ان کی نالج اپڈیٹڈ نہیں ہے. 10,000 ملازمین ایک ساتھ برطرف پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہی کر رہی ہے. پی آئی اے پر یورپ میں پابندی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں ہی لگی ہے. یہ باتیں بھی تو ہیں نا جی. پی آئی اے پہ پابندی اس لیے لگی کہ ہم لوگوں نے یہ بات آ کر پوری دنیا کو بتائی اور آن دی فلور آف دا ہاؤس بتائی کہ یار آپ کے جو 70% پائلٹس ہیں ان کے تو جو کوائف ہیں وہی ابھی تک ری ویلیڈیٹ نہیں ہوئے ہوئے. اور آپ دیکھیں کہ آپ کتنی غیر ذمہ دار ایویشن کی سچویشن تھی جس کو اب ہماری حکومت نے اس دن سپریم کورٹ کے سامنے رپورٹ پیش کی. ابھی بھی کچھ سے زیادہ مختلف نہیں ہے قاضی صاحب. نہیں سر، ہم ابھی 85% پائلٹس کی ری ویلیڈیشن کر چکے ہوئے ہیں اور صرف گنے ہوئے 6 پائلٹس کے جو ہیں وہ ہونے ہیں، اور 25 پائلٹس کو ہم فارغ کر چکے ہوئے ہیں. یہ وہ 25 پائلٹس ہیں جو ان کی حکومتوں میں انڈکٹ ہوئے تھے اور جو جہاز اڑاتے رہے، جو اصلی پائلٹ بھی نہیں تھے. کہ 31 جنوری تک جھاڑو پھر جائے گی. مختصر ون لائنر آپ کا آنسر چاہوں گا قاضی صاحب، پھر مجھے اپنے دیگر مہمانوں کی طرف بھی جانا ہے. کیا واقعی میں جھاڑو پھرنے والی ہے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کے اثاثے طلب کر لیے گئے؟ سر میں اس دن ہم نے ایک چارج شیٹ ہمارے ایک منسٹر نے پیش کی، فیڈرل منسٹر نے، ان کے خلاف مولانا فضل الرحمان صاحب کو. میں آن ایئر آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، ان کی پوری جماعت کو چیلنج کر رہا ہوں، ان کے جو آج کل نئے دوست بنے ہوئے ہیں ان کو چیلنج کر رہا ہوں کہ جو پراپرٹیز جو چیزیں ہم سامنے لے کر آئے ہیں ان سے مولانا فضل الرحمان صاحب سامنے آئے پبلک کے سامنے اور انکار کریں. اخوندزادہ صاحب بحیثیت وزیر ریلوے موجودہ وزیر داخلہ متعدد بار یہ بیان دیتے رہے کہ 31 جنوری تک جھاڑو پھر جائے گی. اب 31 جنوری تک آپ لوگ استعفوں کی بھی بات کریں. اب تو انہوں نے کہہ دیا کہ اپوزیشن یا پی ڈی ایم سینٹ انتخابات لڑنے جا رہی ہے. اگر اپوزیشن رہنماؤں کے گرد گھیرا 31 جنوری سے پہلے تنگ ہو جاتا ہے، یا مولانا فضل الرحمان صاحب کو طلب کیا جاتا ہے، یا وہ گرفتار ہو جاتے ہیں، کچھ اس طرح کے امکانات ہوتے ہیں، تو پھر اپوزیشن کیا کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیے جی، یہ اپوزیشن کا جو تحریک ہے اس کو زبردستی سے یہ ختم نہیں کر سکتے. آپ کو یاد ہوگا پاکستان میں جب بھی اپوزیشن پہ تشدد ہوا ہے اور اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو وہ تحریک کامیاب ہوا ہے. ساری دنیا میں ایسا ہوتا ہے. یہ اگر اپوزیشن کے تحریک کو ناکام کر سکتے تو اپنی کارکردگی سے جو کہ ان لوگوں کی نہیں ہے، کارکردگی کوئی نہیں ہے. یہ انارور کرپشن کی بات کرتے ہیں. اپوزیشن نے تو کبھی نہیں کہا ہے کہ ہمارا احتساب نہیں ہو. اور اب احتساب میں کیا رہ جاتا ہے؟ جن لوگوں کو پکڑا تھا ان سب کو ہائی کورٹ نے اور سپریم کورٹ نے ضمانت دے کے چھوڑ دیا، اور ججوں نے، ہائی کورٹ کے ججوں نے اور سپریم کورٹ کے ججوں نے فیصلوں میں جو کمنٹس دیے وہ بھی کسی سے پوشیدہ نہیں ہے کہ یہ نیب کا ادارہ یہ تو بنا ہے انتقام کے لیے، اس سے تو کوئی احتساب نہیں ہو رہا ہے. لیکن اگر یہ احتساب کرنا چاہتے ہیں تو کراس دی بورڈ کرے، علی مباجی سے پوچھے کہ بھائی یہ 162 ارب کے اثاثے کہاں سے آ گئی؟ 1 بلین سونامی ٹری کا جو ان لوگوں نے پروجیکٹ بنایا تھا اور اس پہ اربوں روپے لگائے تھے، وہ درخت کہاں ہے؟ سپریم کورٹ کا جج کہہ رہے ہیں کہ میں تو پوری پاکستان میں تو دیر گیا، میں تو کوئی درخت نظر نہیں آیا. چودھری صاحب آپ سے بھی پروگرام کے آخر میں ایک اہم سوال کرنا چاہوں گا. جب آپ جس طرح افضل صاحب کو خاموشی سے سنتے اور اس کو لقمہ نہیں دیتے، مجھے بھی اپنا بات اس طریقے سے مکمل کرنے دیں. پی آئی اے کا کیا حال ہے، اسٹیل مل کا انہوں نے کیا حال کر دیا، میں خاموشی سے تو نہیں سنا. تو آپ مجھے بھی اس طرح کی، کیونکہ اسٹوڈیو سے بندہ باہر وہ پھر دونوں سائڈ سے بات ہوتی ہے، انٹرپشن ہوتا ہے، بات سمجھ میں نہیں آتی. تو میرا بات کو آپ مکمل کرنے دیں. تو میرے بھائی اگر آپ کو اتنا شوق ہے تو جو بی آر ٹی کا کیس ہے
بدنام زمانہ جو گرمیوں میں جلتا ہے، جو سردیوں میں لوگ اس کو دھکے دیتے ہیں. پنجاب میں 3 میٹرو بنے ہیں، اس سے دگنا خرچہ اس پہ آئے ہیں. تو یہ سارے کیسز کھول دیں اور ہم سمجھیں گے کہ بھائی احتساب ہو رہا ہے، لوگ سمجھیں گے کہ آپ NRO نہیں دے رہے ہیں. جہانگیر ترین آگے آپ اپوزیشن پہ آپ الزامات لگا کہ اس کو 3 مہینے ریمانڈ پہ بھیجتے. جہانگیر ترین کو آپ نے کیوں ریمانڈ پہ نہیں بھیجا؟ ابھی ندیم بابر پہ یہ 122 ارب کا بالکل ٹھیک LNG کا ہے، اس میں آپ نے کیوں 90 دن اس کو ریمانڈ میں نہیں رکھا؟ تو اصل میں یہ جنگ جو ہے یہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ اس کا حکومت تو ہے ہی نہیں. یہ تو ایسے خوش فہمی میں ہے کہ ہم حکومت بالکل میں، ٹھیک ہمارا ہے. جنگ اخوندزادہ کے ساتھ نہیں ہے. آپ کا پوائنٹ آ گیا. چودھری صاحب ون لائنر آپ کا آنسر چاہیے، میرے پاس وقت کم ہے. پی ڈی ایم کیا کرے گی اگر پی ڈی ایم سربراہ کے گردی گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے آنے والے دنوں میں؟ کوئی بھی رہنما اگر گرفتار ہوتا ہے تو پھر کیا آپ لوگوں کا سٹانس ہوگا؟ دیکھیں جی، ہمیں کوئی خوف نہیں ہے، نہ ان سے ہے، نہ جو ان کو لے کے آئے ان سے ہے، نہ جو یہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ ہمیں دبا کے جو ہے اس تحریک کو ختم کر سکیں گے. ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. ٹھیک ہے. چودھری ندیم خادم صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے، قاضی احمد اکبر صاحب پی ٹی آئی سے، اور پاکستان پیپلز پارٹی سے اخوندزادہ چٹان صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین. ایاز صادق صاحب نے بھی آج 150 استعفوں کا اشارہ دے دیا، اور رضا ربانی صاحب سینٹ انتخابات قبل از وقت کرانے کے حوالے سے اپنے تحفظات مسلسل پیش کر رہے ہیں. تو ایسے میں حکومت کے لیے سینٹ کے انتخابات قبل از وقت اور شو آف ہینڈ یا اوپن بیلٹ کے ذریعے کرانا کسی بڑے چیلنج سے کم نہیں ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.